الرحمن الرحیم السلام علیکم اسٹوڈینٹس آئی ایم یور سائنس ٹیچر ہما تنویر ہوپ یو آل آر فائن ٹو ڈے وی ول کنٹینیو آر سمر بیک آف کلاس 3 اینڈ آر پیج نمبر از 43 آن دس پیج وی ہیو فائیو ڈیفینیشنز فرسٹ ون از ریسیپٹرز ریسیپٹرز آر ڈینڈرائٹس آف سینسری نیورونز اسپیشلائزڈ فار ریسیونگ اسپیسیفک کائنڈ آف اسٹیمولائی ریسیپٹرز ہمارے پاس کچھ ڈینڈرائٹس ہوتے ہیں سینسری نیورونز جن کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ ایسے اسپیشل نیورونز ہوتے ہیں جو ریسیو کرتے ہیں اسپیشل کائنڈ آف اسٹیمولائی کو یہ موجود ہوتے ہیں ہماری آئی اور ایئر میں ٹھیک ہے ہماری آئی اور ایئر میں ریسیپٹرز موجود ہوتے ہیں جو ریسیو کرتے ہیں اسٹیمولائی کو نیکسٹ ورڈ از ٹیسٹ بڈ ٹیسٹ بڈز آر سینسیٹیو ٹو فور بیسک ٹیسٹ بٹر سالٹی سور اینڈ سویٹ ٹیسٹ بڈز ہماری ٹنگ میں موجود ہوتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ فور بیسک ٹیسٹ میں ڈفرینس کریٹ کرتے ہیں جیسے اگر ہم کچھ سویٹ کھاتے ہیں تو ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے کہ ہم سویٹ کھا رہے ہیں اسی طرح سالٹی سور بٹر ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہم نے جو فوڈ کھایا اس کا ٹیسٹ کیسا تھا تھرڈ ورڈ از اسٹیرپ اسٹیرپ از اے اسمال بون پریزنٹ ان ایئر وچ ایمپلیفائی دا وائبریشنز آف ایئر ڈرم جی تو اسٹیرپ ایک بہت زیادہ اسمال بون ہے ہماری ایئر کے اندر ٹھیک ہے اور یہ ایمپلیفائی کرتی ہے وائبریشن کو جو ایئر ڈرم پہ وائبریشن ہو رہی ہوتی ہے نا ان کو ایمپلیفائی کرتی ہے ٹھیک ہے ان کو ایمپلیفائی کر کے اس وائبریشن کو زیادہ انکریز کر دیتی ہے تاکہ ہم لوگ ایزیلی سن سکیں ہمارا برین جو ہے وہ ایزیلی کلیئر کر سکے کہ کس کی آواز تھی کس چیز کا ساؤنڈ تھا نیکسٹ ورڈ از پروڈیوسر اینی لیونگ تھنگس دیٹ میک اٹس اون فوڈ تمام جاندار جو اپنی خوراک خود بناتے ہیں وہ پروڈیوسرز ہوتے ہیں نیکسٹ ورڈ از اومنیورز سم اینیملز فیڈ آن اے ڈائٹ دیٹ اینڈ انکلوڈز بوتھ پلانٹ اینڈ ادر اینیمل کچھ ایسے اینیملز ہوتے ہیں کچھ ایسے لیونگ تھنگس ہوتے ہیں جو پلانٹ اور اینیملز بہت کھاتے ہیں جیسے کہ ہم لوگ ہیں ہم پلانٹس بھی کھاتے ہیں ویجیٹیبلس وغیرہ اور اینیملز کو بھی کھاتے ہیں جیسے کہ چکن بیف میٹ ای ٹی سی تو یہ ایسے کون ہوتے ہیں یہ اومنیورز ہوتے ہیں اوکے اسٹوڈینٹس ہوپ یو آل آر انڈرسٹینڈ اباؤٹ دیز فائیو ورڈز تھینک یو